बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। एक क्लिप चल रहा है कि वो किन साहब का है, क्या है ये तो नहीं मालूम, लेकिन इतना ज़रूर मालूम है कि वो बड़ा ही मुनफरिद क्लिप है क्योंकि वो गंदी ज़बान और गालियों से भरा हुआ है। लिहाजा अगर ये भी कह दिया जाए कि गालियों वाला क्लिप तो लोग पहचान जाएंगे। अब यहाँ पर हम इन तमाम लोगों से कि जो कभी नामूसे रिसालत के नाम से उठते हैं और ये लहजा इस्तेमाल करते हैं, उस दल्ले के बारे में, उस खंजीर के बारे में, वो दल्ला और दल्ले, और तवज्जो, बैठ जा। तो कभी असहाब के दिफा के लिए उठते हैं तो ये लहजा इस्तेमाल करते हैं। तेरे बाप को कोई आके तेरे मोहल्ले में तेरे घर के सामने गांडू कह जाए मुझे और अब जब कभी उम्महातुल मोमिनीन के लिए उठते हैं दिफा में तो ये लहजा इस्तेमाल करते हैं। और मैं कहता हूं तेरी माँ को तेरे मोहल्ले में तेरे घर के सामने कोई आके रंडी कह जाए और जब बात करते हैं किसी तहकीकी मौजू में तो ये गंदे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। हम कभी उंगली नहीं करते, हमेशा से 1450 साल तारीख देखी जाए उंगली भी ये करते हैं। और कुरान के एहतराम का तो ये आलम है कि उसको पटख देते हैं, कब्रों से निकाल के लाते हो, लाओ मैं तुम्हारी ये 5 किताबें हैं ये मैं लेके आता हूं और मैं अपना कुरान भी लेके आता हूं और मैं ये पाकिस्तान का जो ये जो लॉ है ये अब इन साहब ने चंद एतराजात किए तो पहले उनका जवाब दे दें, जिनमें से एक मौजू जिस पे उन्होंने बहुत एम्फेसाइज किया वो ये कि खलीफे अव्वल ने जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की नमाज पढ़ाई, कि जो बिल्कुल गलत है। और पहला मौजू यह है कि तमाम कुतुब मुअतबर अहले सुन्नत में यह मौजू है कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने नमाज पढ़ाई और खलीफे अव्वल को खबर तक नहीं होने दी। दूसरा मौजू यह है कि उन रिवायात में और अक़वाल उलमा में कि जहां पर न फ़कत ये कि मौला अमीरुल मोमिनीन ही ने नमाज पढ़ाई बल्कि उन रिवायत को ज़ईफ़ और गलत करार दिया कि जिनमें खलीफे अव्वल के नमाज पढ़ाने का जिक्र है। अब इस क्लिप को बहुत लंबा क्लिप नहीं बनाना चाह रहे और इससे पहले हम ये क्लियर कर दें कि तमाम मुसलमान फ़िरक़े खुसूसन अहले सुन्नत, क्योंकि अक्सरियत में वो पाकिस्तान में हैं तो उनसे मुखातब हैं कि ये सब मुसलमान हैं, इनकी जान माल इज़्ज़त आबरू का एहतराम है, इन्हें किसी किस्म का नुकसान पहुँचाना हराम है। बिला शक ये मुसलमान हैं, हमारे भाई हैं, बल्कि हमारी जान है। लेकिन अगर उनके उलमा की जानिब से अगर एक फितने फिसाद का बाजार गर्म किया हुआ है, हम पे तोहमतें लगा रहे हैं, तो अब हम पर लाजिम हो गया है कि हम उनका जवाब दें। अब तक जो पॉलिसी रही उमूमन शिया हजरात की वो ये थी कि वो जवाब देते थे और जवाब देने की मशीन बन चुके थे, लेकिन अब जवाब के साथ साथ सवाल भी करना चाहिए। और हम बताते चलें कि कभी तहरीफ कुरान का मौजू उठाते हैं, कभी तौहीन सहाबा का मौजू उठाते हैं, कभी तौहीन उम्महातुल मोमिनीन का मौजू उठाते हैं, तो कभी तौहीन रिसालत का मौजू उठाते हैं। गो कि उसमें तो शियों पर एतराज़ नहीं करते, दूसरों पर एतराज़ करते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि जिनकी किताबें सिहाए सित्ता हैं उन्हें ना तौहीन रिसालत के बारे में गुफ्तगू करनी चाहिए क्योंकि वो तौहीन रिसालत से भरी हुई हैं, ना तौहीन सहाबा नामूस सहाबा की बात करनी चाहिए क्योंकि वो तौहीन सहाबा से भरी हुई हैं, ना नामूस उम्महातुल मोमिनीन की बात करनी चाहिए क्योंकि उनकी किताबें तौहीन उम्महातुल मोमिनीन से भरी हुई हैं। हम इत्तेहाद चाहते हैं बिला शक, लेकिन ये इत्तेहाद एक जानिब से नहीं होता। ये सूरत में नहीं होता कि एक आदमी किसी एक कॉन्फ्रेंस में आकर हल्की सी हमारी हिमायत कर दे, उसके बाद वो जहर उगलता रहे। कोई आए रोशन फिक्री के नाम पे और बार बार कहे कि शियों में अक्सरियत रावजी हैं, इन्होंने कहानी कर दी है, ये झूठ बोलते हैं, ये कज़्ज़ाब हैं, तो इस किस्म की चीज़ नहीं चलेगी। बस पहला मौजू बताते चलें आपके सामने। सही बुखारी है कि जिसका तर्जुमा और वक्त क्योंकि कम है तो सीधे सीधे से बताते चलें। सही बुखारी जिल्द पंजुम जिसका तर्जुमा किया है मौलाना मोहम्मद दाऊद राज साहब ने, सफ़ा नंबर 502 है कि जिसमें हम बड़ी तेज़ी से पढ़ते हैं। गर्ज ये कि अबू बकर ने फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को कुछ भी देना मंजूर न किया। इस पर अब याद रखें, कुछ भी देना मंजूर नहीं किया। यह तर्जुमा किसका है? फ़अबा अबू बकर अन यदफ़अ इला फातिमा मिनहा शैअन, कुछ भी देना गवारा नहीं किया। बस ये जो कहा जाता है कि जी फ़े है उसमें से कुछ हक बनेगा, तो हकीकत यह कुछ भी नहीं दिया।
غرض یہ کہ ابو بکر نے فاطمہ رضی اللہ کو کچھ بھی دینا منظور نہ کیا. اس پر فاطمہ ابو بکر رضی اللہ کی طرف سے خفا ہو گئیں اور ان سے ترک ملاقات کر لیا اور اس کے بعد وفات تک ان سے کوئی گفتگو نہیں کی. فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد 6 مہینے تک زندہ رہیں اور جب ان کی وفات ہوئی تو ان کے شوہر علی رضی اللہ عنہ نے انہیں رات میں دفن کیا اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کو اس کی خبر نہیں دی اور خود ان کی نماز جنازہ پڑھ لی. یہ ہو گیا پہلا حوالہ صحیح بخاری کا. اب آ جائیں دوسرا حوالہ صحیح مسلم کا. فابا ابو بکر ان يدفع الى فاطمہ شیئا، کہ یہاں پر بھی واضح ہے کہ جناب ابو بکر نے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو پورا تو پورا فدق کیا، پوری میراث تو کیا اس میں سے کچھ بھی نہیں دیا، جبکہ اپنی صاحبزادی کو انہوں نے میراث دی. انہوں نے یہ حدیث بنائی کہ انبیاء کو چھوڑ کے نہیں جاتے. اس کے حساب سے وہ کمرہ کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ اول و دوم دفن ہوئے وہ حضرت عائشہ کا مانا جاتا ہے. اس کو بھی صدقات میں ہونا چاہیے تھا، بیت المال میں ہونا چاہیے تھا، مال مسلمین میں ہونا چاہیے تھا. اس پہ حضرت عائشہ کی اجازت سے خلیفہ اول یا دوم کو دفن نہیں ہونے دینا چاہیے تھا. اگرچہ اگر حضرت ابو بکر کی یہ رائے تھی کہ انہوں نے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم انبیاء کو چھوڑ کے نہیں جاتے اور جو چھوڑ کے جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے، تو پھر وہ بیت المال میں اور عوام کے مال میں کس طرح سے دفن ہو گئے. اور دوسرے خلیفہ نے حضرت عائشہ سے اجازت مانگی کہ مجھے اس کمرے میں دفن ہونے دیں، تو وہ کیسے دفن ہو گئے. اب اس کا ترجمہ یہ ہے کہ غرض یہ کہ حضرت ابو بکر نے انکار کیا حضرت فاطمہ کو کچھ دینے اور حضرت فاطمہ کو غصہ آیا. انہوں نے حضرت ابو بکر سے ملاقات چھوڑ دی اور بات نہ کی یہاں تک کہ ان کی وفات ہوئی. اب اس کے بعد اگلے صفحے پہ دیکھیں، جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے خاوند حضرت علی ابن ابی طالب نے ان کو رات کو دفن کیا اور حضرت ابو بکر کو خبر نہ کی اور نماز پڑھی ان پر حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے. اب آ جائیں تلخیص الحبیر فی تخریج احادیث الرافع الکبیر، اور یہاں پر جو ہے انہوں نے واضح کہا کہ حضرت ابو بکر کی نہ بیوی کو خبر تھی اور نہ حضرت ابو بکر کو خبر تھی. وقد ثبت ان ابا بکر لم يعلم بوفات فاطمہ، کہ حقیقت یہ ہے ثابت ہے کہ ابو بکر کو علم نہیں تھا حضرت فاطمہ کی وفات کا. لما فی صحیح من حدیث عائشہ ان علی دفنها لیلا، کیونکہ حدیث صحیح ہے کہ حضرت عائشہ سے نقل ہوئی کہ علی نے رات کو فاطمہ سلام اللہ علیہا کو دفن کیا. ولم يعلم ابا بکر فکیف يمکن ان تغسلها زوجته، اور واضح انہوں نے انکار کیا کہ ان کو بھی علم نہیں تھا، بس کیسے ممکن ہے کہ ان کی زوجہ نے ان کو غسل دیا ہو. الاصابہ فی تمیز الصحابہ میں اسی موضوع میں انہوں نے انکار کیا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے پڑھائی، بلکہ پڑھانے والی روایتوں کا انہوں نے انکار کیا. وروى الواقدي عن طريق الشعبي قال صلى ابو بکر على فاطمہ هذا فيه ضعف وانقطاع، یہ حدیث ضعیف ہے اور منقطع ہے. وقد روى بعض المتروكين عن مالك عن جعفر بن محمد عن ابي نحوه وبهاه الدارقطني وابن عدي، کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ خلیفہ اول نے نماز پڑھائی، یہ نقل ہوا ہے بعض ان لوگوں سے کہ جن کی روایات کو متروک قرار دیا گیا ہے، ان سے روایتوں کو نہیں لیا جاتا. وَبَحَّهُ الدارقطنی وابن عدی، اور ان لوگوں کو ضعیف قرار دیا ہے دارقطنی نے اور ابن عدی نے. الفصول فی سیرت الرسول، تو یہاں پر پورا پیج آپ کے سامنے ہے، اس میں بعد میں دقت کرتے رہیں، تحقیق کرتے رہیں، یا جو الفاظ آپ نے استعمال کیے. ہم کبھی انگلی نہیں کرتے، ہمیشہ سے 1450 سالہ تاریخ دیکھی جائے انگلی بھی یہ کرتے ہیں، اور جب انگلی سے وہ آپ اس کے اوپر کرتے رہیں تحقیق اپنی. اور پھر یہاں پر آپ دیکھیں وصلی علیہا علی وقیل ابو بکر وہو غریب، فرماتے ہیں کہ حضرت فاطمہ کا نماز جنازہ علی نے پڑھایا، وقیل ابو بکر، یہ جو کہا جاتا ہے کہ ابو بکر نے پڑھایا، وہو غریب، یہ بالکل جو ہے ایک غریب عجیب و غریب بات ہے. بالکل یہ ایسا قول ہے جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. المصنف آپ کے سامنے ہے اور یہاں پر بھی جو ہے وہ انڈر لائن چیزیں کی ہوئی ہیں، ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں، اس کو آپ تفصیل سے دیکھ سکتے ہیں. کلفہ میں کیونکہ چھوٹے سے چھوٹا بنانا ہے تو بہت زیادہ اس میں ہم گفتگو نہیں کریں گے، لیکن جو ضروری چیزیں ان کو بیان کر رہے ہیں. اب یہاں پہ کیا ان فاطمہ بنت النبی دفنت باللیل، کہ فاطمہ بنت نبی کو رات کی تاریکی میں دفن کیا گیا. فر بها علی من ابی بکر ان یصلی علیہا
वकान बैनहुमा शैउन, और अली इब्न अबी तालिब ने अबू बकर को नहीं आने दिया और खुद उन पर नमाज पढ़ी, और इन दोनों के दरमियान कुछ था। क्या था? बड़ी मोहब्बत थी, नहीं आने दी? नहीं, फरमाते हैं काना बैनहुमा शैउन। इसी तरह से हदीस नंबर 6555 में नकल हुआ, अब्दुर रज़्ज़ाक अन इब्ने उयैना अन अम्र बिन दिनार अन हसन, और उसके बाद जो है ये सिलसिला चला कि नमाज जनाजा और गुस्ल का जो वसीयत थी वो हजरत फातिमा ने की थी, किसके लिए? मौला अमीरुल मोमिनीन के लिए। और उसके बाद ये रिवायत नकल हुई जनाब आयशा से, अन्न अलियन दफन फातिमा लैलन, कि जनाब आयशा फरमाती हैं कि अली ने रात की तारीकी में फातिमा को दफन किया, वलम युज़न बिहा अबा बकर, और उनको यानी उनके वालिद को, खलीफे अव्वल को मौला अमीरुल मोमिनीन ने इत्तला नहीं दी। ये क्या शोर मचाया जा रहा है, कभी ताहिर कादरी की जानिब से, कभी इन साहब की जानिब से, कि जिनकी इल्मियत का ये आलम है कि गालियों से एक एक करके दूंगा। कोई एक तुम में से अगर एक बाप के नुत्फे का है, अगर उसकी माँ के ऊपर एक बंदा चढ़ा है, मैं कराची से लेकर बात को शुरू किया है, समझ में नहीं आता क्या कोई अपने बाप का दिफा करता है तो ये गाफ से गाली इस्तेमाल करता है। बाप को कोई आके तेरे मोहल्ले में, तेरे घर के सामने गांडू कह जाए, मुझे कोई माँ का दिफा करता है तो रे नून के साथ लफ्ज इस्तेमाल करता है। और मैं कहता हूं तेरी माँ को तेरे मोहल्ले में, तेरे घर के सामने कोई आके रंडी कह जाए, कुरान से इस्तेदलाल की बात करता है तो उसको पटख देता है। कब्रों से निकाल के लाते हो, लाओ, मैं तुम्हारी ये 5 किताबें हैं, ये मैं लेके आता हूं, और मैं अपना कुरान भी लेके आता हूं, और मैं ये पाकिस्तान का जो ये जो लॉ है, ये कुरान को शिया पटख देता तो आज हर जगह शोर हो रहा होता कि तौहीन कुरान कर दिया। अब इसके बाद है मारफत सहाबा इस्फहानी की, और यहां पर रिवायत क़ाला दुफ़िनत फ़ातिमा बिन्त रसूलुल्लाह लैलन वसल्ला अलैहा अली रज़ियल्लाहु अन्हु, के फातिमा को रात की तारीकी में दफन किया गया और उन पर नमाज पढ़ी अली इब्न अबी तालिब ने। बस अली इब्न अबी तालिब मौला अमीरुल मोमिनीन ने नमाज पढ़ी, न ये कि नमाज पढ़ी, रवायात में इनकार है कि उनको खबर नहीं होने दी और उनको नमाज जाए कि उनको नमाज पढ़ने दी जाती। तबक़ात कबीर में यही मौजू नकल हुआ कि जो आपके सामने हाईलाइट है, कि यहां पर जब सवाल किया गया, हदसना उमर बिन मोहम्मद बिन उमर बिन अली अन अबी है अन अली इब्न हुसैन क़ाल सअलतु अबा अब्बास मता दुफ़िनत फ़ातिमा, के जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा कब दफन किया गया? फ़क़ाल दफन्नाहा बिल्लैल, हमने उनको रात को दफन किया। क़ाल क़ुल्तु फ़मन सल्ला अलैहा? क़ाल अलीयुन, तो उन्होंने फरमाया किसने बस नमाज पढ़ी? तो आपने फरमाया कि अली ने नमाज पढ़ी। तारीख़ सुक़ात में है फ़ातिमा बिन्त मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वरज़िया अन्हा वकर्रम वजहहा आशत बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सित्ता अशहुर, के वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद 6 महीने जिंदा रहीं। वदफनहा अली रज़ियल्लाहु अन्हु लैलन वगस्सलहा वसल्ला अलैहा, कि उन्होंने रात को दफन किया, उन्होंने ही गुस्ल दिया और उन्होंने ही उन पर नमाज पढ़ी। इसी तरह से किताब सुक़ात इमाम हाफिज मोहम्मद बिन हब्बान में ये मौजू दफन हुआ, दफनहा अलीयुन लैलन वलम युअज़न बिही अबा बकर वला उमर, कि यहाँ पर फ़कत ये नहीं है कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने नमाज पढ़ाई, बल्कि क्या है कि खबर नहीं दी खलीफे अव्वल को भी और ना ही दोव्वम को खबर दी। अब यहाँ पर इतनी बात वाज़ेह हो गई कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने नमाज पढ़ाई, खलीफे अव्वल ने नमाज नहीं पढ़ाई। रिवायात अहले सुन्नत में वाज़ेह है कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने नमाज पढ़ाई, और जिन रिवायात में अगर है भी तो उनको गरीब कहा गया है, मतरूक कहा गया है, और उनका इनकार किया है खुद उलमाए अहले सुन्नत ने। समझ में नहीं आता कि पाकिस्तान में ये कौन लोग हैं कि अपनी इन किताबों को देखने के बावजूद कि जो स्क्रीन पे सामने नजर आ रही हैं किस तरह से ये दावा कर सकते हैं। अब मौजू है कि ये उठाया कि जी शियों में तो बेटी की मिरास नहीं होती और लफ्ज इस्तेमाल किया गया निसा। तो याद रखें कि यहाँ पर जो चैप्टर हैं उनमें बीवी की मिरास का जिक्र है। जब कहा जाता है या निसा नबी तो वहां पर मुराद है बीवियां, और यहाँ पर डिस्कशन है उन घरों के बारे में कि जिनमें ससुराल वाले या शौहर के रिश्तेदार रहते हैं। वो अगर मिरास में चला जाए तो क्या प्रॉब्लम होगा कि औरतें जब शादी करेंगी तो उन घरों में रहना मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा बहस यहाँ पर है जमीन के बारे में और गैर मनकूला चीजों के बारे में।
لیکن ان کے علاوہ سب کچھ ملے گا. لیکن یہاں پر نساء سے مراد بیٹی نہیں ہے. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھیں. جبکہ یہاں روایات میں جو مغالطہ کیا جا رہا ہے اس مغالطے کی وجہ کیا ہے کہ 150 سال پہلے جن اعتراضات کو کیا گیا اس وقت تمام علماء اہل سنت انہی کتابوں کو پڑھ کر ان میں اتنی بھی توفیق نہیں ہوتی کہ جا کر اصل باب دیکھ لیں, کتاب کھول کے دیکھ لیں کہ جو انہوں نے کتاب میں پڑھا ہے کہ خواتین کی میراث نہیں ہوتی تو وہاں پر خواتین سے کیا مراد ہے, نساء سے کیا مراد ہے. کم سے کم باب ہی دیکھ لیتے جس میں واضح مل جاتا کہ خود اس کے سامنے آ رہا ہے. مثال کے طور پر آپ کے سامنے یہ ہائی لائٹ ہے اور یہ الفروغ من الکافی کا صفحہ نمبر 127 ہے اور یہاں پر آپ کو واضح نظر آ رہا ہے ان المرأة لا ترث مما ترک زوجها کہ بیوی میراث نہیں پاتی اپنے شوہر سے. کن چیزوں میں نہیں پاتی؟ تو وہاں پر ذکر ہے کہ زمین میں, اسی طرح سے باغات میں, اور جو گاؤں دیہات ہوئی اور چیزیں ہوں اس کو ہم تفصیل سے ڈسکس نہیں کرتے. اصل موضوع یہ ہے کہ یہاں پر کیا ہے کہ میراث نہیں پاتی کون؟ بیوی, نہ کہ بیٹی. اس کے بعد پھر آپ کے سامنے ہے جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 127 میں ان المرأة لا ترث من ترکت زوجها, اپنے شوہر کی میراث نہیں پاتی. لیکن آگے تفصیل ہے کون سی میراث, زمین میں اور باغات میں اور ان چیزوں میں, لیکن منقولہ میں سے پاتی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ کتاب الموارث میں جلد نمبر 7 میں صفحہ نمبر 129 میں انما ذلک لئلا یتزوجن النساء, اور اس کے بعد یہ موضوع ہے کہ جب خواتین شادی کر لیں گی تو اس کے بعد ایک پرابلم ہو جائے گا کہ ان کے شوہر اس گھر میں آ کے رہیں گے. تہذیب الاحکام میں بھی یہی موضوع ہے صفحہ نمبر 343 میں ان المرأة لا ترث من ترکت زوجها, تو بیوی نہیں پاتی میراث اپنے شوہر کی. لیکن آگے کیا ہے کہ تربت میں سے, زمین میں سے, گھروں میں سے, ان چیزوں میں سے. بس یہ ڈسکشن ہے بیوی کی میراث کے بارے میں کہ اس کو کس کس چیزوں میں سے ملے گا. اسی طرح سے آ جاتا ہے ان المرأة لا ترث مما ترک زوجها من القرى, کہ جو قریے وغیرہ ہوں ان میں سے بھی نہیں ملے گا. اور اس کے بعد اس کی وجہ بتائی گئی ہے پیج نمبر 345 میں کہ اگر بیویاں شادی کر لیں تو کیا پرابلم ہوگا. اسی طرح سے پیج نمبر 346 میں ان المرأة لا ترث مما ترک زوجها, یعنی جو شوہر چھوڑ کے گیا ہے اس کی بات ہو رہی ہے. اسی طریقے سے آ جائیں باب میراث الازواج. اب آپ یہاں پر توجہ دیں کہ جو باب آپ کو نظر آ رہا ہے وہ میراث الازواج کا ہے, یعنی بیوی کے مرنے کے بعد شوہر کی میراث, شوہر کے مرنے کے بعد بیوی کی میراث. تو یہ باب ہی اسی کا ہے. کم سے کم اس کتاب کے باب ہی کو دیکھ لیتے تو یہاں پر بھی یہی مسئلہ آتا ہے کہ ان النساء لا ترث مما ترک زوجها من تربت دار, کہ بیوی میراث نہیں پاتی. یہ ایک مختصر سا جواب ہے. لیکن اب یاد رکھیں کیونکہ ہر جگہ قتل کیا جا رہا ہے, شیعوں پر الزام لگائے جا رہے ہیں, اب ہم صرف آپ کو یہ بتائیں گے اور اس کام میں ہم آپ تمام لوگوں کی خصوصاً سپاہ صحابہ کی مدد کریں گے. اور وہ مدد اس صورت میں کریں گے کہ آپ کو ہم روایتیں دیتے رہیں گے کہاں کہاں پر توہین رسالت ہے, تفاسیر بتاتے رہیں گے کہاں کہاں پر توہین رسالت ہے, آپ کو ہم بتاتے رہیں گے کہاں کہاں پر امہات المومنین کی توہین ہے, آپ کو ہم بتاتے رہیں گے کہاں کہاں پر اصحاب کی توہین ہے. پھر انشاءاللہ مل کر آپ شیعہ کتابوں پر بھی پابندی لگائیے گا, سنی کتابوں پر بھی پابندی لگائیے گا, دل چاہے تو شیعوں کو بھی کافر قرار دیجیے گا, لیکن یاد رکھیں کہ آپ کو اپنے آپ کو بھی کافر قرار دینا ہوگا. اور ہم یہ نہیں چاہتے, ہم واضح کہتے ہیں کہ تمام مسلمان فرقے, چاہے وہ شیعہ ہوں, سندھی ہوں, سنیوں میں دیوبندی ہوں, بریلوی ہوں, اہل حدیث ہوں, آخانی ہوں, بوری ہوں, عبازی ہوں, جو بھی جتنے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ختم نبوت کے قائل, وہ سب مسلمان ہیں. ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت ہے, ان کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے. کسی کو بھی ان میں سے نقصان پہنچانا بے کسی بھی اعتبار کا غلط ہے. لیکن شیعوں کی خاموشی کو یہ نہ سمجھا جائے کہ وہ بزدل ہیں. اب تک ہم یہ کہتے تھے کہ وہ روایات کے جو کتب اہل سنت میں ہیں کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے, وہ یاد رکھیں کہ چاہے وہ انڈیا میں لکھی ہوئی کتاب رنگیلا رسول ہو, اس سے زیادہ خطرناک ہیں سیاہ ستہ اور مختلف کتابیں, کیونکہ وہاں پر بھی جتنے مصادر ہیں وہ انہی کتابوں سے آئے ہیں. چاہے وہ سلمان رشدی کی کتاب ہو, ادھر بھی جو کچھ آیا ہے وہ آپ کی کتابوں سے کہیں, آپ کی کتابیں ان سے کہیں زیادہ خطرناک ہیں. جو کچھ ہو رہا ہے
اب تک ہم یہ کہتے تھے کہ یہ دشمنوں کے ہاتھ میں چلا جائے گا، رسول اللہ کی توہین ہوگی، لیکن اب یہ موضوع ختم ہو چکا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آپ نے انگلش میں ترجمہ کر کے ان کتابوں کو انٹرنیٹ پر اپلوڈ کر دیا ہے، اور نتیجہ اس کا یہ ہے کہ خود یورپ، امریکہ میں مختلف یونیورسٹیز میں اس وقت کام ہو رہا ہے، رسول اللہ کی توہین والی روایتوں کو آپ کی کتابوں سے جمع کیا جا رہا ہے کہ جو آپ لوگوں نے انگلش میں ترجمہ کر کے انٹرنیٹ پہ ان کو اپلوڈ کیا ہے۔ ہم خود بعض یونیورسٹیز کو دیکھ چکے ہیں، کرسچن کالجز کو دیکھ چکے ہیں کہ جہاں پر شعبے بنے ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے اس وقت مصر کے جو قبطی عیسائی ہیں، اسی طریقے سے جو اور جگہ کے عرب عیسائی ہیں، وہ یہ کام کر رہے ہیں، اور سارے کام کا دار و مدار ان کا آپ کی کتابوں پہ ہے کہ جو توہین رسالت سے بھری ہوئی ہیں۔ اور اب ہم ان روایتوں کو آپ کے سامنے ایک دو دن کے بعد پیش کریں گے، اور ساتھ میں اعلان کریں گے نان مسلمز کے لیے اور اسی طرح سے انڈیا میں ہندو حضرات کے لیے کہ یہ ساری وہ روایات کہ جن میں رسول اسلام کی، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے، یہ ان کے دشمن گروپ نے نقل کی ہے، جو اہل بیت کے دشمن تھے، جنہوں نے اہل بیت کو قتل کیا۔ لہٰذا اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنا ہے تو اہل بیت سے سمجھا جائے۔ اور فی الحال آپ کی خدمت میں ایک موضوع کو پیش کر رہے ہیں، اور امید ہے کہ آپ سارے افراد اس کو دقت سے دیکھیں گے، اور وہ موضوع یہ ہے کتب اہل سنت میں، خود صحیح بخاری میں اور تمام حوالوں کے ساتھ اس کو ہم نے ڈسکس کیا ہے، اور یہ والا موضوع اس وقت تمام دنیا کفر میں کسی وقت بھی ایک دھماکہ کر سکتا ہے، اور وہ موضوع یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ لاکھوں دفعہ معاذ اللہ بقول بخاری کے اور مختلف کتب اہل سنت کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ کئی دفعہ خودکشی کی کوشش کی۔ یہ کلپ آپ دیکھیں، اور اب انشاءاللہ بات ہوگی صرف ناموس رسالت پر، اور موقع آئے گا فدق کا، اہل بیت کا، اصحاب کا، امہات المومنین کا بعد میں، کیونکہ اسلام کا دار و مدار، حتیٰ قرآن کا دار و مدار ذات مقبول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے۔ پس پہلے وہ کتابیں بین کی جائیں کہ جس میں توہین رسالت ہے، بعد میں ہم آپ کے ساتھ مل کے جس کتاب کے لیے آپ کہیں گے انشاءاللہ اس کتاب کو ہم بین کریں گے کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یا کسی اور کی توہین ہو۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔